अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज एक ऐसा नक्श आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, तावीज़। और तावीज़ भी वो जो सदियों से आज़मूद है। याद रखिएगा, इल्म लामहदूद है। किताबों में कलमी हाथ की लिखी हुई या मतबूआ प्रिंट, हमारे असलाफ ने, हमारे बड़ों ने, जिनकी ज़िंदगी तकवे में गुजरी, हलाल और हराम की पहचान में गुजरी, उन्होंने ज़िंदगी में बहुत कुछ दिया है। तलाश मुझ जैसा फ़कीर अगर करके लाता है तो उसकी तलाश से नफ़ा उठाए। मेरा हर अमल सबूत के साथ, हर अमल हवाले रेफरेंस के साथ, और हर अमल वो है जिसको इंसानियत ने सदियों से आजमाया। फिर भी मैं दावा नहीं करूँगा, तालिब इल्म हूँ। मैं आपको एक ऐसा नक्श देता हूँ, ये नक्श मैंने लिख के रखा है, ये आपको मिल जाएगा। ये नक्श है, आप कुर्बानी का जानवर, उसकी जो पहला खून निकलता है किसी प्लेट में, किसी बर्तन में आप ले लें, किसी लकड़ी से, किसी दरख्त की लकड़ी से वो इसी तरह नक्श बना लें। उसको खून को, यानी उस खून से ये नक्श लिखें और इस नक्श को लिख के ज़रा खुश कर दें। इसके नीचे, नक्श के नीचे अपनी हाजात लिखें। अगर हाजात ना लिखें, लिखते हुए अपनी हाजात का तस्वुर करें और फिर उसके बाद इस नक्श को लपेट कर किसी दरख्त पे लटका दें टेपिंग करके, या किसी कब्रिस्तान में दफन कर दें। इन दोनों में से जो आपको सहूलत हो। दरख्त अगर फलदार हो ठीक है, जिसमें कांटे ना हो, वरना जो दरख्त भी आपको मयस्सर है। ये नक्श बहुत ताकतवर नक्श है, बहुत हैरत अंगेज बाकमाल नक्श है। एक दुर्वेश गुजरे हैं अरब की दुनिया में, शेख शम्सुद्दीन अल कुबरा रहमुल्लाह। वो हमेशा ईद, यानी ईद उल जुहा में एक नक्श लिखा करते थे। वो फरमाते थे, मैं जितने नक्श लिख सकूंगा उतने दूंगा। दुनिया जमा होती थी कि हमारी किस्मत में वो नक्श आ जाए। वक्त के मुहद्दिस, फकीह, वली, अल्लाह के नेक बंदे वो नक्श लिखते थे और वाज़ेह फरमाते थे कि मैं कुर्बानी के गोश्त, कुर्बानी के खून से, जो पहली कुर्बानी की छुरी फेरने में पहला खून निकलता है, उससे नक्श लिखता हूँ। और वो नक्श जिस मकसद के लिए जो बंदा लेता था, या दफन करता था या लटकाता था, अल्लाह पाक उसका मकसद पूरा कर देता था। इस नक्श में जो हरूफ हैं, वो हरूफ वही हैं, जो हरूफ हैं ये मुस्तनद किताबों से साबित है। ज़रूरी नहीं हर्फ हर्फ में, हर हर्फ हमें समझ आ जाए। आप कोई भी अपना कोड मिलाएं तो स्टार और हैश, मुझे कोई बंदा स्टार और हैश का माना बता दे। स्टार और हैश, इसमें भी स्टार और हैश है, इसका कोई माना बता दे। ये पुराने हरूफ सदियों से चले आ रहे हैं। ये वो ज़ुबानें हैं जो कि बहुत ताकतवर अल्फाज के साथ मुज़य्यन है और इनकी तासीर, इनका फ़ायदा बहुत लाजवाब है। तो शेख वो नक्श लिखते थे और नक्श लिखने के बाद चंद लिखते थे, फिर अपनी मसरूफियात में, लेकिन जिसको देते थे कमाल ही कमाल होता था, तासीर ही तासीर, फ़ायदा ही फ़ायदा। आप किसी भी मकसद के लिए, किसी भी परेशानी के लिए, किसी भी उलझन के लिए, दिल की जायज़ मुराद को पूरा करने के लिए ये नक्श आप लिखें। ये सदियों से राजों में चला आया। कुछ अल्लाह के नेक बंदों ने इसे फिर आम किया। पहले सीना तो सीना, यानी एक फर्द सारी उम्र लिखते रहे, आखिरी वक्त में उन्होंने अता कर दिया। वो लिखते रहे, अगले ने आखिरी वक्त में अता कर दिया। लेकिन उसके बाद कुछ चंद सदियों से
پھر یہ کتابوں میں آیا اور کتابوں سے پھر اللہ والوں کے مزید تجربات میں آیا۔ میں نے اس کے بڑے تجربات کیے ہیں، میں نے اس کے بہت تجربات کیے ہیں۔ میں پھر کہہ رہا ہوں، عمل کو یقین سے کیجیے گا۔ آپ کے پاس اپنے موبائل کا نیٹ ورک ہے، لیکن آپ اپنی فضاؤں میں دکھائیں کہاں ہے؟ آپ کے جسم میں آئرن کیلشیم ہے، کہاں ہے؟ آپ کے جسم میں سانس روح ہے، وجود تو نظر نہیں آ رہا۔ خون کا ایک قطرہ ہوتا ہے جس میں کہتے ہیں ہیموگلوبن بھی ہے، WBCs، سرخ ذرات، وائٹ سفید ذرات، پلازما وغیرہ وغیرہ، اور اسی خون کے ذرے میں شوگر بھی ہے، اسی خون کے ذرے میں کرونا بھی ہے، اسی خون کے ذرے میں ڈینگی یا ملیریا بھی ہے۔ نظر تو نہیں آتا۔ سائنس کی دنیا پہ اتنا یقین، اتنا یقین، اور روحانیت کی دنیا میں ہم کہیں کہ یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ ہمارے ڈھونڈنے اور تلاش میں کمی ہے۔ جس مقصد کے لیے یہ نقش لکھیں، کوئی بھی مقصد ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی الجھن ہو، ناکامی کی انتہا ہو، مسائل الجھے ہوئے ہوں، اب تھک چکے ہیں، آپ ایک نقش سے زیادہ نقش بھی لکھ سکتے ہیں، گھر کے ہر فرد کے لیے بھی لکھ سکتے ہیں، اس کے نیچے مراد لکھیں، ورنہ لکھتے ہوئے اس کا تصور ہو، لکھتے ہوئے اس کا یقین اور دھیان ہو۔ یہ شاید میں زندگی میں پہلی دفعہ یہ نقش عام کر رہا ہوں، یاد نہیں رہا، چھپانے کا مزاج نہیں، پھر بھی دعوت تو نہیں کر سکتا۔ یہ نقش بہت طاقتور ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں، صدیوں سے آزمودہ ہے۔ زندگی میں کوئی بھی مسائل ہوں، مشکلات ہوں، الجھنیں ہوں، حتیٰ کہ وہ لوگ جنہوں نے جنات کے ساتھ زندگی گزاری ہے، وہ فرماتے ہیں جنات یہ نقش ضرور لکھتے ہیں، اور جنات اس نقش کا استفادہ اور فائدہ ضرور پاتے ہیں۔ جنات کے ہاں یہ نقش بہت زیادہ عام ہے، اور سارا سال جنات قربانی کی عید کا انتظار کرتے ہیں۔ آپ عید کے پہلے دن، دوسرے دن، تیسرے دن یہ نقش لکھ سکتے ہیں، کیونکہ 3 دن عید کی قربانی ہے۔ آپ یہ لکھ سکتے ہیں، ضرور لکھیے، اپنے لیے لکھ سکتے ہیں، اپنے پیاروں کے لیے لکھ سکتے ہیں۔ میں اس کے واقعات سنانا شروع کر دوں، میرے پاس بے شمار واقعات ہیں۔ ایسے لوگ جو کہتے تھے کہ اب بس موت ہی ہمارے مسائل کا حل ہے، موت ہی ہماری مشکلات کا حل ہے، موت ہی ہماری الجھنوں کا حل ہے، یا مایوس ہو چکے تھے۔ یقین اصل ہوتا ہے، ایقان، اعتماد اصل ہوتا ہے۔ قربانی کا خون کیوں فرماتے ہیں؟ جب پہلا قربانی کے خون کے قطرے نکلتے ہیں، اللہ پاک جل شانہ قبول بھی فرماتے ہیں اور بخشش بھی فرماتے ہیں۔ قربانی کے خون کے جو پہلے قطرے، پہلا خون جو نکلتا ہے، اس کی بہت زیادہ کتابوں میں فضائل، فوائد لکھے ہوئے ہیں، بخشش کے واقعات لکھے ہوئے ہیں، قبولیت کے واقعات لکھے ہوئے ہیں۔ اسی طرح عملیات اور وظائف اور تعویذات کی دنیا میں بھی ہمیشہ یہی کچھ لکھا ہوا ہے کہ اس کا ساتھ، اگر اس کے ساتھ نقش لکھا جائے، فوراً تازہ نقش لکھا جائے، اور جتنے بھی لکھ لیں، اور اس کو جس مراد کے لیے لکھیں، جس مشکل کے لیے لکھیں، جس پریشانی کے لیے لکھیں، تو انشاءاللہ فائدہ ہوتا ہے۔ آپ ضرور اس کو اپنی زندگی میں شامل کیجئے، ہر سال کیجئے، ہر سال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ آزمودہ ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، صدیوں سے آزمودہ ہے، آزمودہ در آزمودہ۔ واقعتاً یہ وہ تعویذ ہے جو آپ کی زندگی کے نقشے، سوچیں، دھارے بدل دے اور آپ کو مایوسی سے نکال دے۔ اس تعویذ کو بہت توجہ سے کیجئے گا، لاجواب چیز ہے، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ میری طرف سے آپ کو اجازت ہے، مجھے بڑوں کی اجازت ہے، میں آپ کو اجازت دے رہا ہوں۔ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔